बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, इस्लामाबाद में अफगान सफीर नजीबुल्लाह खेल की बेटी सिलसिला अली खेल के साथ कुछ दिन पहले पेश आने वाला वाकया पाक अफगान ताल्लुकात में अहम मोड़ इख्तियार कर गया है। सिलसिला अली घर से निकली, अगवा हुई, वापस आई। चंद घंटे का यह वाकया कई नाहल होने वाले सवाल छोड़ गया। तफ्तीश के दौरान मिलने वाला मवाद भी मजीद पेचीदगियों का बायस है। अभी तक की जो इत्तलात हैं उनके मुताबिक पाकिस्तान के वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी और अफगान वजीर खारजा हनीफ अतमर के दरमियान राब्ता हुआ, जिसमें सिलसिला अली खान के साथ पेश आने वाले वाक़े पर कानून नाफिज करने वाले इदारों की पेशरफ्त पर तबादला ख्याल किया गया। आज के प्रोग्राम में इस सारे वाक़े के तनाजुर में कुछ नई मालूमात हम आपसे शेयर करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। टलन न्यूज के साथ मैं हूं आपका मेजबान सफदर अली। नाज़रीन, 16 जुलाई को अफगान सफीर की बेटी के लापता होने और घर पहुंचने के फौरन बाद सिलसिला अली खेल की एक ऐसी तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर की गई जिसको खुद अफगान सफीर ने अपनी बेटी की असली तस्वीर शाया करके इसे झूठ साबित कर दिया। यहीं से साजिशी अनासिर की कहानी शुरू होती है। हमारे साथ इस्लामाबाद से सीनियर सहाफी मोना आलम साहिबा मौजूद हैं। मोना साहिबा, बताइएगा, 16 जुलाई को अफगान सफीर की बेटी के साथ पेश आने वाले वाक़े के बाद जो शवाहिद मिल रहे हैं, इनसे इस वाक़े के पीछे साजिशी कड़ियां भी सामने आ रही हैं। क्या कहेंगी आप इस बारे में? जी बिल्कुल, ये बात सही है कि साजिश का अंदिया दिया है वजीर दाखिला शीख रशीद ने, लेकिन आपको पता है कि अफगानिस्तान ने फौरी तौर पर अपनी सफीर को और उसकी पूरी फैमिली को इस वाक़े के बाद वापस बुला लिया है। तो मुझे ये लगता है कि काफी सेंसिटिव और हसास मामला है। इसको उसी तरह से इसको डील करना चाहिए। इसकी हसासियत को मद्देनजर रखते हुए और जो अफगान और पाकिस्तानी जो रिवायात हैं, आपको पता है कि खवातीन का खास एहतराम है, उसको मद्देनजर रखते हुए मुझे लगता है कि थोड़ा सा इसमें हमें अपने अल्फाज को चुनाव बेहतर अंदाज में करना पड़ेगा, तो वो पाकिस्तान की तरफ से हो या अफगानिस्तान की तरफ से हो। इवन इस हद तक कि तालिबान ने भी इस वाक़े की मजम्मत की है और वजीर आजम ने 48 घंटे का वक्त दिया था कि जो इंक्वायरी मुकम्मल करके जो भी इसमें लोग मुलविस हैं उसके खिलाफ एक्शन हो। 48 घंटे उस वाक़े के बाद से अब तकरीबन पूरे होने वाले हैं, तो लिहाजा ये कि एक्शन एक तो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि इसमें सख्त तरीन किस्म का हो, क्योंकि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जो ताल्लुकात हैं वो एक बहुत क्रूशल मोड़ पे इस वक्त है और ऑलरेडी बहुत मामला खराब हैं दोनों ममालिक के दरमियान। बहुत तलखियां हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग है। इसमें हम मजीद रंजिश बर्दाश्त नहीं कर सकते और इस वाक़े से यकीनन जो ग्रीवेंसेस हैं, रंजिशें हैं, वो बढ़ रही हैं। इसको फौरी तौर पर रोकना होगा और वो उसी सूरत हो सकता है कि अगर इसमें कह रहे हैं कि कोई साजिशी अनासिर है, रॉ का हाथ है, तो इसको साबित करें, इस चीज को प्रूव करें और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में हकायक के साथ और फैक्ट्स के साथ, एविडेंस के साथ अपनी इस बात को साबित करें। और जब भी बात करें, दायरा जैसे बात की थी शेख रशीद साहब ने सफीर की साहबजादी के हवाले से की, तो उसमें एहतियात करते हैं कि जाहिर है किसी की बेटी का सवाल है और हर कोई ये से मामले में सेंसिटिव होता है, तो इसलिए एहतियात से अपने अल्फाज का चुनाव करें कि कहीं खुदा ना खास्ता ये हमारे दोनों ममालिक के बीच मजीद रंजिशें बढ़ाने का सबब ना बन जाए। बहुत शुक्रिया मोना आलम साहिबा। नाज़रीन, अफगान सफीर की बेटी किसी को बताए बगैर घर से निकली और फिर पैदल मार्केट गई, एक टैक्सी हायर की, रावलपिंडी गई और फिर कोहसार मार्केट आ गई। अपने ड्राइवर को फोन किया और उसके साथ सफारत खाने चली गई। इस हवाले से कल शाम तफ्तीशी टीम ने उसके वालिद के साथ मुलाकात की, जिसमें तकरीबन हर सवाल के जवाब में लड़की ने कहा कि मैं नहीं जानती। सवाल यह है कि अगर वो कुछ नहीं जानती थी तो उनको तलाश किया जाए जो सब जानते हैं, जिन्होंने ये साजिश तैयार की है। जबकि वज़ीर दाखिला ने यकीन दिलाया है कि कानून नाफिज करने वाले इदारे बहुत जल्द इस वाक़े के मुहर्रकात तलाश कर लेंगे और आने वाले दिनों में साजिशी अनासिर बेनकाब होंगे, क्योंकि अब वो काबू आएंगे जिनको इस वाक़े के सियाको सबाक का पता है। यहां पर वक्त एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। नाज़रीन, अफगानिस्तान का मसला भी एक ऐसे दौराहे पे खड़ा है। एक तरफ दोहा में टेबल पर बातचीत हो रही है, दूसरी तरफ जमीनी और फजाई महाज पर भी फतह के दावे किए जा रहे हैं। पूरा मुल्क बदअमनी का शिकार है। रिपोर्ट्स में पता चल रहा है कि 3 लाख से ज्यादा अफराद अंदरूने मुल्क नकल मकानी कर रहे हैं और तकरीबन 35 लाख अफराद जंगी सूरत हाल में बेघर हो रहे हैं।
اسی تمام تر صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمود شاہ صاحب نے. شاہ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اطلاعات کے مطابق تو افغانستان کی اندرونی صورتحال انتہائی خلفشار کا شکار ہے. آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کیا منظر بنتا دیکھ رہے ہیں؟ کیا سمجھتے ہیں کہ معاملہ ٹیبل پر حل ہو جائے گا؟ میرے خیال میں کوشش تو پاکستان کی یہی ہے اور پاکستان اپنے ہمسایوں کو بھی ساتھ ملا کر یہی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. افغانستان کی جو موجودہ حکومت ہے یہ ایک اقلیتی حکومت ہے اور میرے خیال میں جو اکثریت ہے، جو پشتونوں کی اکثریت ہے، ان کو اقتدار سے دور رکھا گیا ہے. یہ پچھلے 20 سالوں سے. تو میرے خیال میں جو نیچرل کورس ہے وہ یہ ہے کہ اکثریت جو ہے وہ غالب آئے گی کسی وقت بھی. اس وجہ سے جو موجودہ افغان گورنمنٹ ہے جو کہ ایک اقلیتی حکومت ہے وہ بہت زیادہ خوف کا شکار ہے. اچھا شاہ صاحب، سوال یہ ہے کہ ایک وقت تھا جب پوری دنیا انہی طالبان کو دہشت گرد ثابت کرنے پر تلی ہوئی تھی، اور آج ایک اب ایسا وقت آ چکا ہے جب پوری دنیا اس بات کی تسلی چاہ رہی ہے، اس بات کا اطمینان چاہ رہی ہے طالبان سے ہی کہ افغانستان کی سرزمین کسی دوسرے ملک کے خلاف دہشت گردی کے مقاصد کے لیے استعمال نہیں ہوگی. اس پر کیا کہیں گے؟ بالکل صحیح آپ کی آبزرویشن ہے کہ دہشت گردی تو یہی کر رہے ہیں اور ان کے زیر انتظام جو بھی قوتیں اکٹھی ہوئی ہیں، چاہے وہ انڈیا ہے، انہوں نے دہشت گرد پالے ہوئے ہیں افغانستان کی سرزمین پہ، اور ابھی ان کو اپنا بستر بوریا اٹھانا پڑ رہا ہے. اور ساتھ ہی وہ ان کو طالبان کو جو ابھی تک حکومت میں نہیں آئے ہیں اور نہ ہم سمجھتے ہیں کہ ان کا حق ہے، لیکن چونکہ وہ زیادہ تر پشتون علاقے سے ہے، پشتونوں کا افغانستان میں اکثریت ہے، اور ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ باہر کہیں دہشت گردی نہیں کریں گے. دراصل یہ دہشت گردی جو ہے ایک سیاسی ہتھیار کے طور پہ استعمال کیا جا رہا ہے مختلف قوموں کے خلاف، اور ابھی لوگ سمجھ گئے ہیں اور سمجھتے ہیں خوب کہ دہشت گردی جو ہے وہ انڈیا پاکستان میں کر رہا ہے. ہر روز آپ کو کچھ واقعات نظر آتے ہیں. وہ کافی پیسہ اس کے اوپر خرچ کر رہے ہیں. انہوں نے اس کے لیے کافی اڈے بنائے ہوئے ہیں دہشت گردی کے لیے، لیکن ساتھ ساتھ وہ کہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ انڈیا میں دہشت گردی کرتا ہے. تو میرے خیال میں ان کے یہ جھوٹ تو دنیا کے سامنے کھل چکا ہے، اور میرے خیال میں ابھی ایک یہ سیاسی بیان کے طور پہ رہ گیا ہے کہ آپ نے کسی کو کہنا ہو تو آپ کہہ دیں کہ جی آپ دہشت گردی کر رہے ہیں اور آپ دہشت گردی نہیں کریں گے. میرے خیال میں یہ میننگ لیس بیانات ہیں. بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمود شاہ صاحب آپ کے قیمتی وقت کا. ناظرین، یہ جو بات کہی جا رہی ہے، شاہ صاحب نے بھی اس پر روشنی ڈالی، بالکل ایسا ہی ہے کہ طالبان جو ملک کے 85% رقبے پر قبضے کا دعویٰ کر رہے ہیں، ان کے حوالے سے یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ افغان سرزمین کو کسی پڑوسی ملک کے خلاف استعمال نہیں کیا جائے گا. انہوں نے یہ بھی اعلان کیا ہے کہ وہ داعش سمیت دوسری دہشت گرد تنظیموں کے خلاف ہیں. انہوں نے بھارت کو خبردار کیا ہے کہ وہ باز رہے، ورنہ اسے سازشوں کے مزید نتائج بھگتنا پڑیں گے. یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. انگلینڈ میں پاکستان کرکٹ ٹیم نے پوری کوشش کی ہے کہ قوم کی عید کی خوشیوں کو خراب کیا جائے. ہار پہ ہار. اب تو کرکٹ شائقین پریشان ہیں کہ انہوں نے ایک T20 کرکٹ میچ کیسے جیت لیا. ہمارے ساتھ کراچی سے سینئر سپورٹس تجزیہ کار اقبال جمیل صاحب موجود ہیں. اقبال صاحب، پاکستان کرکٹ ٹیم انگلینڈ کے دورے کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کس کس شعبے میں کمزوری دیکھنے کو ملی ہے؟ جس طرح پاکستان نے T20 میں پہلے T20 میں جو پرفارمنس دی تھی، اس کے بعد بڑی امید ہو چلی تھی کہ جناب اگلے 2 میچز بھی پاکستان آسانی سے جیت سکتا ہے. جس طرح اٹیکنگ کرکٹ کھیلی، ODI میں 3-0 وائٹ واش ہوا پاکستان کا شعبہ. سب سے بڑی بات ہے کہ آپ کے مڈل آرڈر جو بیٹسمین ہیں وہ نہیں چل رہے ہیں. دوسری بڑی جو سب سے امپورٹنٹ اور وائٹل بات ہے نا
کہ کل جو پاکستان میچ ہارا, لیڈس کی وکٹ ہمیشہ سے ہلکی ایسی اسپن لیتی ہے. کل دیکھیں انگلینڈ نے 3 اسپنرز کھلائے, ہم نے 2 اسپنرز کھلائے, اور دونوں نے تقریباً اچھی گیم کی, لیکن 3 اسپنرز کھلائے. اور بابر اعظم صاحب نے وکٹ کو غلط ریڈ کیا, ٹاس جیت کر انہوں نے فیلڈنگ کا فیصلہ کیا. ارے آپ اس کو کنٹینیوٹی میں رکھتے, پہلا میچ آپ نے جیتا تھا پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے, ٹاس آپ نے جیت گیا تھا, آپ کو بیٹنگ کر کے انگلینڈ کو پریشر میں لے کے آنا چاہیے تھا. لیکن پتہ نہیں کیا فیصلہ کیا, کیا ڈگ آؤٹ سے ان کو انسٹرکشن تھی, کیا مصباح صاحب نے انسٹرکشن دی تھی کہ جناب آپ ٹاس جیت کے فیلڈنگ کریں گے. اس کا نتیجہ یہ آپ دیکھ لیجئے کہ 200 اسکور کیا انگلینڈ نے اور پاکستان کو بنا نہیں سکا. سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ دیکھیں کرکٹ میں T20 کمپٹیشن جو ہوتا ہے بڑا 1.5-2 گھنٹے کی اننگز ہوتی ہے, اس کے اندر آپ کو ڈیسیشن لینے ہوتے ہیں. بابر اعظم صاحب کمپلیٹلی کل بالکل ہی آؤٹ آف فارم نظر آئے. دیکھیں ساری بات یہ ہوتی ہے کہ کپتان جو ہے وہ کرکٹ میں ٹیم کو لے کے چلتا ہے, یہ فٹ بال نہیں ہے. فٹ بال میں بھی کپتان کا رول ہوتا ہے, لیکن سب سے وائٹل رول ایز اے کیپٹن بابر اعظم کو یہ چاہیے تھا کہ وہ پہلا وہ کرتا, پہلے وہ بیٹنگ کرتے, اس کے بعد ان کو کوئی ری شفلنگ بھی کرنی چاہیے تھی بیٹنگ کے اندر. میرے خیال میں اعظم کو اگر 1 ڈاؤن بھیجتے محسود کے ساتھ تو things would have been far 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 better. اور دوسری بات ہے کل پاکستانی بولرز نے بھی بہت ہی مایوس کن بالنگ کی, اور خود بابر اعظم نے بھی یہ کہا کہ جناب ہمارے بولرز نے اچھی پرفارمنس نہیں دکھائی. کیا ٹیم صرف رضوان اور بابر اعظم کی وجہ سے چلے گی؟ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا, ایسا نہیں ہو سکتا. آپ انگلینڈ کو دیکھیے, انگلینڈ کی اسٹریٹجی کیا ہے. میچ سے پہلے ایئن مارگن نے کہا تھا کہ ہم آپشنز کو اپنائیں گے. دیکھیں کل وہ عادل رشید کو لے آئے, معین علی کو دوبارہ چانس دیا, اوپر بیٹنگ کرائی معین علی کو, اور اس نے ڈیلیور کر کے دکھایا. اور یہ دیکھیے کہ اسٹریٹجی کیا, ان کی اسٹریٹجی T20 ورلڈ کپ کے لیے ہے جو اکتوبر میں ہوگا, جس کے لیے ایئن مارگن کل بینچ پہ بیٹھ گئے, کپتانی جاس بٹلر نے کی. مطلب یہ اسٹریٹجی ہوتی ہے, اور وہ مختلف آپشنز کو اپنا رہے ہیں پرفارمنس دینے کے باوجود. آپ یہ دیکھیے کہ ثاقب محمود کو وہ لے کے آئے اور انتہائی کامیاب پرفارمنس وہ دے رہے ہیں. پاکستان کو بھی ایسا ہی چاہیے تھا. شرجیل کو کس لیے بٹھایا ہوا ہے, میری ابھی تک سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا ایسے آپشنز کی بات تھی. کیا اگر آپ پہلا میچ جیت گئے تھے تو آپ کو چاہیے تھا ویریس آپشن کو سامنے لے کے آتے, لیکن ایسا آپ کر نہیں سکے, اور اس کا نتیجہ یہی نکلا کہ جناب پاکستان کو کل 45 رن سے شکست ہوئی. فیلڈ پلیسنگ جو ہے نا, فیلڈ پلیسنگ بھی میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. اور مجھے ایک شاداب خان نے جو بالنگ کی ہوئی ڈرے ہوئے بالر نظر آ رہے تھے. 3 4 وائٹس انہوں نے کرائی. کیوں؟ آپ یہ دیکھیں معین علی تھے, عادل رشید تھے, گیم کو فلائٹ دے رہے تھے, اور یہی نتیجہ ہوا کہ فلائٹ دینے کی وجہ سے پاکستانی بیٹسمین نے اوپر شاٹس کھیلے اور سب مطلب کیچ ہوئے. تو یہ ہوتی ہے اسٹریٹجی, یہ ہوتی ہے ٹیم کو ساتھ لے کے چلنے کے لیے. اتنی لمبی چوڑی ٹیم وہاں گئی ہوئی ہے, اتنے لمبے چوڑے لوگ وہاں بیٹھے ہوئے, مصباح بیٹھے ہوئے ہیں, وقار بیٹھے ہوئے ہیں. بھائی کیا آپ نے ٹریننگ دی ان کو, کیا سمجھایا ان کو آپ نے؟ ابھی تک یہ بالکل ایک سوالیہ نشان بنا ہوا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ پہلے میچ میں جس انداز کی بیٹنگ کی تھی لیام لیونگسٹن نے, اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ جو میرا کوچ ہے اور جو میرا بیٹنگ کوچ ہے اسکاٹک اور جو کالنگ وڈ, انہوں نے مجھے گائیڈ لائنز دی تھی, نیٹس کے اندر کہا تھا کہ آپ ایسے کھیلیں, آپ ایسے کھیلیں. اس کا رزلٹ یہ نکلا کہ اس نے ایک دھواں دار اننگز کھیل دی. مطلب تھوڑی دیر اگر وکٹ پہ اور رہتے تو شاید پاکستان وہ میچ بھی ہار ہی جاتا. لیکن بہرحال جیت ہوئے, اور میں ابھی بھی گرین شرٹ کے لیے اچھی توقعات رکھتا ہوں. اور ساری باتیں لیڈ فار دا فرنٹ کریں, ڈر کے دب کے کھیلیں گے کبھی نہیں جیت سکتے. دب کے اگر جو بھی ٹیم کھیلیے, کہیں بھی ویسٹ انڈیز کی ٹیم کو آپ دیکھ لیجئے, کبھی بھی دب کے نہیں کھیلتے, اور پھر ڈاؤن دی آرڈر 9ویں نمبر تک کے بیٹسمین ان کی بیٹنگ کرتے ہیں. پاکستان کی اگر بابر اعظم پہ اور رضوان پہ آپ نے صرف انحصار کرنا ہے تو میرے خیال میں آپ کی ٹیم مشکلات کا شکار ہوگی. آپ کے مڈل آرڈر کو اسٹرینتھ دینا ہے. فہیم اشرف کو چاہیے, فخر زمان چلیے اچھا کھیلے, لیکن ان کو بھی چاہیے. محمد اعظم کو جو لے کے گئے, اعظم خان کو, معین خان کے جو بیٹے ہیں, وہ بھی کل ڈیلیور نہیں کر سکے. تو مطلب یہ آپ یہ اسٹریٹجی بنائیں, آپ روٹیشن میں پلیس کو آزمائیں. دیکھیں اگر روٹیشن میں پلیس کو آزمائیں نہیں آزمائیں گے, انگلینڈ
جو مطلب ओडीआई کا चैंपियन है वो अभी से अपने कप्तान को ड्रॉप कर रहा है यार। इससे बड़ी बात क्या सुनिए, कैप्टन बेंच में बैठा हुआ है, किसके लिए? कौम के लिए, अपने मुल्क के लिए। हमारे यहाँ भी जो स्ट्रैटेजिस्ट बैठे हैं, दे हैड टू कम आउट फ्रॉम द शेल्फ। आपको जब तक आउट ऑफ द बॉक्स आप नहीं सोचेंगे, आपको मैं ये बताऊं इसी किस्म की रिजल्ट आपको मिलेंगे। और सारी बात ये होती है कप्तान की, मैनेजमेंट की, जो वहां बैठे होते हैं उनको विकेट को रीड करना होता है। विकेट दुनिया जानती है, दुनिया के तमाम लोग जानते हैं कि लीड्स में विकेट टर्न करती है। वो ऐसे नहीं है, उन्होंने स्ट्रेटेजी बनाई थी, उन्होंने 3 स्पिनर्स ऐसे ही नहीं खिलाए एंड कुछ सोच के खिलाया उन्होंने। दैट्स व्हाई वन ऑफ द रीजंस है। और आप देखिए किस तरीके से बॉलिंग की हारिस रऊफ ने, इवन शाहिन आफरीदी भी कल बड़े डाउन नजर आ रहे थे। तो फिर मेरे ख्याल में इस कॉम्बिनेशन के साथ बड़ा मुश्किल होगा पाकिस्तान के लिए, एंड यू हैव टू मूव अराउंड विद दैट। आई टेल यू, अगर आपने ऑप्शंस नहीं आजमाए, कुर्बानियां नहीं दी, तो मैं शर्जील को किस लिए लेके गए भाई, आप मुझे ये बता दीजिए। बिल्कुल। क्या वेस्ट इंडीज के खिलाफ टेस्ट खिलाएंगे आप? अगर वेस्ट इंडीज के खिलाफ टेस्ट खिलाएंगे तो भाई और भी लोग तो बैठे थे, आप शर्जील को आप ओपन करा देते, क्या जरूरत थी? बिल्कुल इकबाल जमील साहब, आपकी बात बेहतरीन है, बिल्कुल दुरुस्त है, और हमें स्ट्रेटेजी चेंज करना होगी। और जिस तरह से आपने कहा कि हमें उन तीरों का क्या करना है जो तुर्कस में संभाले हुए हैं, उन्हें निकालना चाहिए। और हम जिस बात से डर रहे हैं कि कहीं वो निशाने पर ना लगे, तो क्या होगा? सवाल ये है कि जिनका हम इस्तेमाल कर रहे हैं, जिन्हें हम मैदान में ले आए, वो भी तो निशानेबाज अच्छे नहीं है। खैर, आपका बहुत शुक्रिया आपकी कीमती राय का। नाज़रीन, पाकिस्तान क्रिकेट टीम से ये तवक्को की जा रही है कि वो आइंदा आने वाले दिनों में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाए। जिस तरह से इंग्लैंड में पाकिस्तानी क्रिकेट टीम ने कारकर्दगी दिखाई है, इंतहाई मायूस कुन है। और पूरी कौम इस बात की तवक्को कर रही है कि वो इनफरादी सतह पर ना खेलें, बल्कि इज्तिमाई सतह पर खेलें और पूरी कौम के लिए खेलें, ना कि सिर्फ इनफरादी सतह पर खेलते हुए अपने रिकॉर्ड्स बनाएं या अपना नाम बनाएं। दूसरी जानिब अवाम की जानिब से सोशल मीडिया पर यह तनकीद भी की जा रही है कि हमारे खिलाड़ी सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया कैंपेन्स का हिस्सा नजर आ रहे हैं, एडवर्टीजमेंट कैंपेन्स का हिस्सा नजर आ रहे हैं। इन्हें अपनी कारकर्दगी पर भी तवज्जो देनी चाहिए। टेलन न्यूज स्पेशल से अपने मेजबान सफदर अली को दीजिए इजाजत। अल्लाह ने के बाद।